अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। हुमैरा असगर कत्ल केस के बारे में अब तक की जितनी भी अपडेट्स हैं और जो भी चीज़ें सामने आ रही हैं, जो भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, उसका मैंने आपसे प्रॉमिस किया हुआ था कि जैसे जैसे कोई फर्दर डेवलपमेंट होगी तो मैं आपको उसके बारे में बताऊंगी। तो आज तकरीबन 3 से 4 बहुत ही अहम पेशरफ्त हैं जो इस केस के अंदर जो है वो हुई हैं, जो कि आज मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त जो हुई है वो ये है कि आपको बताया था कि हुमैरा असगर कत्ल केस में उनकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो नहीं आई थी, क्योंकि लाश जो है वो एडवांस स्टेज पे जा चुकी हुई थी और जो लाश है उसका पोस्टमार्टम होना मुमकिन नहीं था। जबकि ऑडियंस जो है वो ये जानना चाहते थे कि हुमैरा असगर के कत्ल की असल वजूहात क्या हैं, वो जानना चाहते थे। तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि केमिकल एग्जामिनेशन के लिए, फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए उनके जो नमूने गए हुए थे, फाइनली उसकी रिपोर्ट जो है वो आ गई है। वो रिपोर्ट क्या आई है और अभी तक की क्या पेशरफ्त हुई है, इसके बारे में आज आपको आगाह करूंगी। इसके अलावा आज आपको मैंने बताना है कि हुमैरा ने आखिरी मर्तबा किन लोगों को कॉल्स की थी। उनकी वालदा और वालदा का जो पहला इंटरव्यू आया है उसमें उन्होंने शॉकिंग रेलिवेशंस किए हैं, वो आपके सामने रखूंगी। इसके अलावा हुमैरा असगर के घर के बिल्स और किराया की जो स्लिप्स हैं वो जो बरामद हुई हैं, उसमें पुलिस जो है वो इस चीज़ को उनकी मौत के साथ कैसे जोड़ रही है, इसके बारे में आपको बताऊंगी। इसके अलावा आज आपको बताना है कि हुमैरा असगर जो है वो अपने आखिरी अयाम में किन किन लोगों के साथ राब्ते में रहीं, और उनकी एक दोस्त है जी, उसने अपना एक नया बयान रिकॉर्ड करवाया है, उसमें उसका क्या कहना है, इसके बारे में आपको बताऊंगी। और साथ ही हुमैरा असगर कत्ल केस में एक के बाद एक जो खुलने वाले इंकशाफात हैं उसके बारे में भी आज आपको तफसीलात से बताऊंगी। एक छोटे से ब्लॉग में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। सबसे पहली खबर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सब लोग इस इंतजार में थे कि फॉरेंसिक रिपोर्ट आ जाए ताकि पता चल सके कि उनकी मौत की रीजन क्या है, क्योंकि हुमैरा असगर जो है इतनी यंग मौत के ऊपर असल में लोगों को इस बात का यकीन नहीं आ रहा कि उनकी डेथ कैसे हो गई। ख़ास तौर पे ये बात की जा रही है कि हुमैरा असगर जो हैं उनकी जो मौत की वजह है उसके पीछे जो रीज़न है वो ये है कि उनको किसी ने कत्ल किया, किसी ने उनको जहर दिया है। फाइनली हुमैरा असगर की लाश के लिए गए नमूनों की केमिकल एग्जामिनेशन की रिपोर्ट जो मंजर आम पर आई है, उसमें इस पुरस्रार मौत के हवाले से जो तहकीकात जारी थी उसमें लाश के 9 सैंपल्स आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि जामिया कराची की फॉरेंसिक लैब जो है उसमें भेजे गए थे। पुलिस का कहना यह है कि उसकी लाश के लिए नमूनों की केमिकल एग्जामिनेशन की जो रिपोर्ट है फाइनली जो सामने आई है, उसमें अदाकारा को जहर दिए जाने के शवाहिद, अदाकारा को जहर देने के शवाहिद जो हैं वो नहीं पाए गए। यानी वो लोग जो कह रहे थे कि उनको जहर दिया गया है, तो उनकी जो अब लेटेस्ट फॉरेंसिक रिपोर्ट आई है उसमें किसी किस्म के जहर के कोई शवाहिद नहीं पाए गए। लेकिन उसके बावजूद डीआईजी साउथ जो हैं उनका कहना यह है कि एमएलओ की जानिब से कल मौत की वजह जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर बताई जाएगी, लेकिन फिलहाल पुलिस ने ये पूरा मामला जो है आपको कल रिवील करना है। मैंने आपको आज ही इसके बारे में सुबह सुबह जो है वो बता दिया है कि फॉरेंसिक रिपोर्ट क्या है। इसके साथ ही आपको बताऊं कि हुमैरा ने आखिरी मर्तबा कॉल पे अपनी वालदा को रो रो कर क्या बताया था। उनके वालिदैन का जो पहला इंटरव्यू आया है उसमें जो मेन की पॉइंट्स हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ। एक इंटरव्यू दिया है जनाब हुमैरा असगर के वालिदैन ने, और उसमें उन्होंने अपनी बेटी के साथ ताल्लुकात के ऊपर बात की है, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि जब उनकी डेथ हुई तो उनके वालिदैन जो थे उन्होंने कहा था कि वहीं पे दफना दो, वो लाश भी यहाँ पे लाने के लिए राजी नहीं थे। और ये किसी और ने नहीं कहा बल्कि पुलिस का खुद का बयान था। इसके ऊपर जो हुमैरा असगर के वालिद हैं उनका कहना यह है कि उनके घर में वो सबसे छोटी थी और लाडली थी, उसे आर्ट का शौक था, उसे कॉलेज यूनिवर्सिटी में भी खुद छोड़ने जाता था। उनके वालिद का कहना यह है हुमैरा को शोबिज़ में आने की इजाज़त भी मैंने खुद दी थी, वो कराची में भी मेरी रजामंदी से मुंतकिल हुई थी, लेकिन बेटी को वक्त पर आने जाने या मोहतात रहने के लिए मैं ज़रूर समझाता था, और वो तो हर माँ बाप का फ़र्ज़ होता है। उन्होंने कहा कि हुमैरा की मौत की खबर जो है वो कज़न ने फ़ोन पे दी, क्योंकि मैं उस वक्त क्लिनिक पे था। लाश वसूल ना करने की खबर में भी कोई सदाकत नहीं है। उनके वालिद ने ये चीज़ जो है ना डिनाई कर दी है, और उन्होंने कहा कि उस वक्त जो है हुमैरा का जो पोस्टमार्टम है वो नहीं हुआ था, इसलिए हम लाश कैसे ले आते, दैट्स वाई हमने इनकार किया था। इसको उनके वालिद का ये कहना था कि मुझे हुमैरा की मौत जो है वो तबई नहीं लगती, बल्कि मुझे लगता है कि उसको कत्ल किया गया है, क्योंकि जिस अंदाज में हुमैरा गिरी उससे ये कत्ल महसूस होता है। मैंने भी हुमैरा का, उन्होंने आगे कहा कि जिसने भी हुमैरा का कत्ल किया है उसने उसकी पहली सिम्स जो हैं वो बंद करवा दी, और कातिल ने हुमैरा को मारकर स्टोर में फेंक दिया, और उसके बाद दरवाजे के बाहर जो है वो गया और उसने दरवाजे को बंद कर दिया। उनकी जो वालदा हैं
انہوں نے بتایا کہ میں نے حمیرہ کی موت کی خبر جو ہے وہ ٹی وی پہ سنی، اس کے بعد میں بے چین ہو گئی. اس سے قبل بھی میں کئی روز سے بے چین تھی کیونکہ حمیرہ کا ہم سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا اور کراچی میں ہمارا کوئی رشتہ دار بھی نہیں تھا جس کی وجہ سے ہم اس کی کوئی خیریت دریافت کر سکتے. اس کی والدہ کے مطابق آخری مرتبہ اگست 2024 کے مہینے میں ان کا رابطہ ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ اس وقت میں نے اسے ملازمہ کی موت کا بتایا تو وہ کافی افسردہ ہوئی تھی. اس کے بعد حمیرہ رونے لگ گئی تھی. میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ امی میں بہت پریشان ہوں، مجھے سپورٹ کرنے والا یہاں کوئی نہیں ہے، یعنی کراچی میں. میری سمز بلاک کر دی گئی ہیں اور اس کے بعد رابطہ ختم ہو گیا. اور اس کی والدہ جو ہے انہوں نے مزید یہ بتایا کہ اس کے بعد میں نے کئی ہزار کالز کی لیکن میری بیٹی نے فون نہیں اٹھایا. ظاہری بات ہے اسی وقت ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی. اچھا، اس کے علاوہ حمیرہ اصغر کے گھر کے بلز اور کرائے کی سلپس جو برآمد ہوئی ہیں اس میں پولیس کو موت سے قبل جو اہم شواہد ملے ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. تفتیشی حکام کے مطابق حمیرہ اصغر کے فلیٹ سے یوٹیلیٹی بلز اور گھر کے کرائے کی مئی کی 2024 کی جو سلپ ہے وہ ملی ہے، جبکہ اداکارہ کی موت سے قبل یہ بھی ایک خبر سامنے آئی ہے کہ جس وقت ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اس سے پہلے وہ کپڑے دھو رہی تھی. تفتیشی حکام کا کہنا ہے کہ لاش جو ہے وہ بیڈ روم کے ساتھ والے کمرے میں موجود تھی اور جس کمرے سے لاش ملی ہے وہاں اس کے واش روم کے ٹب میں کپڑے موجود تھے. جس کمرے میں لاش تھی وہاں بالکنی کا دروازہ کھلا ہوا تھا. اچھا، آپ مزے کی بات سنیں کہ پہلے یہ کہا جاتا رہا کہ لاش کی بدبو باہر اس لیے نہیں نکلی کیونکہ سارے دروازے بند تھے. اب پولیس کہہ رہی ہے کہ بالکنی کا دروازہ کھلا ہوا تھا، اور اگر بالکنی کا دروازہ کھلا ہوا تھا تو اس کا مطلب ہے بدبو اور سمیل. اور یہاں تک کہ ان کا چوکیدار جو پہلے مکر گیا تھا بعد میں وہ اس بات کے لیے مان گیا ہے کہ جی ہاں جو بدبو ہے وہ بہت دنوں تک آتی رہی. اور پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک فلور کے اوپر 2 فلیٹس ہیں اور سامنے والا جو فلیٹ تھا وہ کئی دنوں سے چھٹیوں پر گئے ہوئے تھے جس کی وجہ سے ان کا کہنا یہ تھا کہ جی ہم تو اس چیز میں انوالو نہیں ہے، نہ ہمیں اسمیل آئی نہ ہمیں کچھ پتا ہے. لیکن چوکیدار جس کا کام تھا پولیس کو اطلاع دینا، پہلے وہ مکر گیا کہ جی کوئی اسمیل نہیں تھی، بعد میں اس نے کہا اسمیل تھی. اب پولیس نے پہلے کہا سارے دروازے بند تھے، اب پولیس کہتی ہے بالکنی کا دروازہ کھلا تھا. بہرحال تفتیشی حکام کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ فلیٹ کے مرکزی دروازے کو ڈبل لاک اندر سے لگایا گیا تھا اور کیمیکل ایگزامینیشن اور میڈیکل رپورٹ کی وجہ سے موت کا تعین جو ہے وہ اب آ کر جو ہے وہ ہو گیا ہے. اس کے علاوہ ان کی ایک دوست ہے، اس نے اپنا ایک بیان جو ہے وہ قلم بند کرایا ہے اور اس نے پولیس کو کیا بتایا وہ بھی آپ کو بتاتی ہوں، اور ان سے آخری ایام میں کون کون رابطے میں رہا اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتی ہوں. حمیرہ اصغر کے فلیٹ کی چابیاں جو ہیں وہ تحویل میں آپ کو پتہ پولیس کے ہیں، اور فلیٹ کا جو مرکزی دروازہ ہے اس کی 3 چابیاں فلیٹ کے اندر سے ملی، جبکہ بلڈنگ انتظامیہ، چوکیدار اور اداکارہ کی جو سابقہ گھریلو ملازمہ ہیں وہ بھی اس میں شامل تفتیش ہیں کیونکہ آخری بار ان کی گھریلو ملازمہ ہی گھر میں آئی تھی اور پھر وہ کام چھوڑ کے چلی گئی تھی. بلڈنگ انتظامیہ، چوکیدار اور گھریلو ملازمہ سے تفتیش کی گئی. تمام جو ہے یہ جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے بیان میں بتایا کہ اکتوبر 2024 تک حمیرہ اصغر سے ہم لوگ رابطے میں تھے. جب تک حمیرہ کی ملازمت 2024 میں ملازمت چھوڑ کے جا چکی تھی اس کے بعد کوئی رابطے میں نہیں رہا. تفتیشی حکام کے مطابق انہوں نے کہا کہ ان کو لگتا ہے کہ حمیرہ اصغر جو ہے وہ مالی طور پہ پریشان تھی، لیکن بعد میں جب حمیرہ اصغر کے بینک سے رابطہ کیا گیا اور ان کی جو بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ نکالی گئی تو پتہ چلا کہ حمیرہ اصغر جو ہیں ان کے اکاؤنٹ میں 4 لاکھ روپے تھے. 3,98,000 روپے سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو مالی پریشانی نہیں تھی. اس کے علاوہ ستمبر 2024 میں انہوں نے اپنا آخری کمرشل شوٹ کیا تھا اور اس کے بعد اکتوبر 2024 تک وہ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں تھی، لیکن اس کے بعد وہ رابطے میں نہیں تھی. اس کے علاوہ ایک اور ان کی جو دوست ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا ابھی تک 66 لوگوں کے بیانات جو ہیں وہ قلم بند کیے گئے ہیں، جس میں سے ایک دوست جو ہے اس نے یہ بیان دیا ہے کہ لاسٹ بار جب میں گئی تھی عمرہ کرنے کے لیے تو حمیرہ اصغر نے مجھے اسپیشلی کہا تھا کہ میرے کریئر کے لیے دعا کرنا. اور اس کے علاوہ حمیرہ اصغر جو ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے کام کو لے کے، اپنے کریئر کو لے کر بہت پریشان تھی، کیونکہ جیسے کہ ان کی والدہ نے کہا ہے کہ وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے کراچی میں کوئی سپورٹ نہیں کر رہا. اور ان چیزوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اپنے کریئر اور اپنے کام جس کی وجہ سے انہوں نے لاہور سے جو ہے وہ موو کیا تھا کراچی، اور پچھلے 7 سال سے وہ اسٹرگلنگ فیز میں تھیں. اور یہ چیز مجھ سے زیادہ بہتر اچھے طریقے سے کوئی نہیں جان سکتا کہ پنجاب والی سائڈ سے خاص طور پہ لڑکیاں جب جاتی ہیں کراچی میں ان کا سیٹل ہونا تقریباً ناممکن ہوتا ہے. جس بھی آفس میں جاتی ہیں یا تو ان کو وہاں پہ گیو اینڈ ٹیک کی آفرز کی جاتی ہیں یا ان سے ایسی ڈیمانڈ کی جاتی ہے جو وہ پوری نہیں کر سکتی ہیں، اور جس کی وجہ سے مجبور ہو کے وہ لڑکیاں اپنے گھروں میں کرائے دے دے کے وہاں پہ اسٹرگل کرتی ہیں، ٹیکسی کرا کے وہ جو ہے نا آفیسز میں پہنچتی ہیں اور پھر ان کو کام بھی نہیں ملتا. بہرحال اب تک کی جو امپورٹنٹ انفارمیشن تھی وہ آپ کو میں نے بتا دی ہے.
اب جیسے جیسے فردر یہ کیس آگے بڑھے گا تو اس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.